उसका जो अब तक जितने भी केस गए हैं डेथ सेंटेंस के हवाले से उस पर उन्होंने स्टे दिया है, क्योंकि वो कई केस हुए हैं, क्योंकि यूरोप में अगेंस्ट डेथ सेंटेंस के बारे में एक जनरल एक ट्रेंड है, और उसमें इसमें जो बुनियादी बात है वो यही है कि उन्होंने जो मैरिट के है और ज्यूरिसडिक्शन का मामला है उस पर कोई प्रोनाउंसमेंट नहीं की, वो दे रिमेन ऑन द टेबल, और उसमें हमारी पोजीशन काफ़ी स्ट्रांग है। उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि जी हम इस केस को सुनेंगे और उस इस दौरान में आप एक्सिक्यूट ना करें, डेथ सेंटेंस को कैरी ना करें। इससे जादेव की जो स्टेटस है वो किसी तरीके से चेंज नहीं होता, और जो उसकी हमारी जो पोजीशन है वो तब्दील नहीं होती। सिर्फ उन्होंने इसको स्टे के बारे में कहा है कि अब ये एक्सिक्यूट ना करें। काउंसलर एक्सेस के बारे में भी उन्होंने कोई ऑर्डर नहीं दिया, सिर्फ ये कहा कि हम इस इशू पे बात सुन सकते हैं, क्योंकि हमने ये कहा था कि हम इन्हें काउंसलर एक्सेस तभी देंगे जब 23 जनवरी को हमने खत लिखा था इंडिया को और उनकी इन्फॉर्मेशन मांगी थी, तो उस हवाले से जब हम फिर रिस्पॉन्ड करेंगे। चूँकि उसका जवाब नहीं आया तो हमने अभी तक काउंसलर एक्सेस नहीं दी, और लेकिन कोर्ट ने भी सिर्फ उस पर राय का इजहार किया है कि वियना कन्वेंशन के अंदर जो काउंसलर एक्सेस के प्रोविजन है हम उसकी रोशनी में देखेंगे, लेकिन इंडिया ने कि मीडिया ने इस पर गलत तासर दिया है कि उन्होंने काउंसलर एक्सेस दे दिया। इसके बाद जो बुनियादी बात है वो यही है कि जो अगले स्टेजेस हैं एक ज्यूरिसडिक्शन का और एक मैरिट का, दोनों में हमारी पोजीशन काफ़ी स्ट्रांग है, और हम जब केस जाएगा तो जाहिर है कि इसमें हमें मौका मिलेगा कि हम न सिर्फ वो जो ज्यूरिसडिक्शन की इशू उठाएँ बल्कि मैरिट पर जो हमारा मौकफ है वो के और उस पर बल्कि मौका ये मिलेगा कि जो अब तक इनकी कार्रवाइयाँ हैं यहाँ पर दहशतगर्दी के हवाले से, इंसर्जेंसी के हवाले से या जासूसी के हवाले से, वो मौका मिलेगा कि हम उसको डिस्प्ले करें और दुनिया में उसका मौकफ चेंज करें पेश करें। इसमें जो बुनियादी बात है वो यही है कि जादेव जो है वो सिर्फ ऑर्डिनरी इंडियन नहीं है बल्कि एक नेवल ऑफिसर है जिसने फेक पासपोर्ट इस्तेमाल किया, और इसमें जिस तरीके की उसकी कार्रवाइयाँ हैं उसका उसने इतराफ़ किया। इसलिए जो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हिंदुस्तान कर रहा है ह्यूमन राइट्स के इशू उठा के या काउंसलर एक्सेस के इशू उठा के, वो एक कोशिश है कि उनकी जो यहाँ पर कार्रवाइयाँ हैं उस पर पर्दा डाला जाए, लेकिन इस पर उम्मीद है कि वो हमारा यकीन है कामयाब नहीं होंगे, और हम इस वक्त तैयारी जो करेंगे उसमें ये सारी चीज़ें साबित कर देंगे कि उसकी ये कार्रवाइयाँ हैं, और मेरा हम ये भी कोशिश करेंगे कि ये केस जितनी जल्दी हो सके दोबारा सुनने के लिए पेश हो, और इस सिलसिले में हमने अपनी जो टीम है लीगल टीम उसको भी स्ट्रेंथन करना है। पहले तो हमें सिर्फ 5-6 दिन मिले थे, और जो एडहॉक जज है उसको भी अपॉइंट करेंगे, और पूरी तैयारी के साथ हम आगे जाएंगे, और इसीलिए हवाले से जो हमारा डिसीजन था वहाँ जाने का वो एक पॉजिटिव डिसीजन था, क्योंकि मेरिट पे हमारा केस स्ट्रांग है और अगले मरलों में हमारी पोजीशन जो है वो मज़ीद बेहतर होगी। इसलिए इंडिया का जो मौक़िफ़ है कि वो पाकिस्तान इंडिया जीत गया और पाकिस्तान को डिफ़ीट हुई, ये पेशज वक्त भी है और इनएक्यूरेट भी है, क्योंकि ये एक सिर्फ प्रोविजनल ऑर्डर है और प्रिलिमिनरी स्टेज पर ही होता है। जब इसकी अगली स्टेजेस आएंगी जो रजिस्ट्रेशन के इशू पर और मेरिट के इशू पर, तो वो हमारी पोजीशन जो है मज़ीद मजबूत होगी, और ये इस हवाले से मेरा ख्याल है कि हमारी जो पोजीशन है, बल्कि इंडिया के एक अपना जज है कदजू, उसने कहा है कि इंडिया ने ये गलती की है ICJ जाके, क्योंकि इससे रास्ता खुल सकता है कश्मीर को वहाँ ले जाने का। ये इंडिया का एक जज है कदजू, जस्टिस मरकंडे कदजू, उसने ये बयान दिया। तो ये मेरी इनिशियल वो थी ऑब्जर्वेशंस थी। अब जो सवाल आप पूछना चाहें तो मैं आपके जवाब दूँ। खालिद अजीम समाचार टेलीविजन से, मेरा सवाल सर आपसे ये है कि एडहॉक जज का जो प्रोविजन था वो उसके आर्टिकल 31 के तहत जो हम अवेल कर सकते थे उसे हमने क्यों फॉरगो किया, और स्टेज पे हमने एडहॉक जज वाला ऑप्शन इसी में एक्सेप्टेबिलिटी जी। मेरा नाम सुनील चौधरी, मैं एडिटर रोज हूँ पाकिस्तान। आर्मी चीफ जो है उन्होंने भी एक दिन पहले ये बात की है कि हम आस्था के वकील भी हमें करना पड़ा, पहली बात तो यह ना जी कि एडहॉक जज
کے ظاہر ہے کہ ہم نے نام ہمارے پاس صرف 5 دن تھے اور ایک ایڈ ہاک جج کو اپوائنٹ کرنا, اس کو پرسویڈ کرنا, وہ کیس اسٹڈی کرے پھر وہاں پیش ہو, یہ 5 دن میں ممکن نہیں تھا. ظاہر ہے کہ اس وقت کچھ جلدی سے نام آئے لیکن اس اتنی جلدی میں یہ صرف پاسٹی آف ٹائم تھا. اور ظاہر ہے کہ اس وقت پریلیمنری ہیئرنگ تھی اور میرا خیال ہے کہ اس میں جو بنیادی بات ہوئی ہے وہاں پر, یہ اگر ہم وہاں نہ جاتے تب بھی کوئی اڈا گیا ہوتا تب بھی فیصلہ یہی ہونا تھا, کیونکہ اس میں صرف یہ کہا کہ ہم اس کو ہیئرنگ کریں گے اور کیا کہا, اور اس دوران میں آپ ایکسیکیوٹ نہ کریں, تو کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ اس سے بہت زیادہ فرق پڑا. جو وکیل کی بات تھی, وہ جب یہ انٹر ایجنسی پروسیس تھا اس میں تمام ایجنسیز کے لوگ تھے, ہمارے اٹارنی جنرل میں تھے, جج ایڈوکیٹ جنرل کے لوگ بھی تھے, اور وہاں پر یہ متفقہ فیصلہ ہوا کہ خاور قریشی کو انگیج کیا جائے. اور خاور قریشی جو ہیں انہوں نے ہمارا آلریڈی پچھلے سال جو حیدرآباد فنڈ کیس تھا وہ لڑا تھا, اور ہم نے اس کو فورن آفس نے اس کو سلیکٹ کیا تھا اس کام کے لیے, اور بہت اچھی جیسے معلوم ہے اس میں ہماری کامیابی ہوئی اس کیس میں. تو وہ یہاں آئے, باوجود اس کے 5 دن تھے صرف, 2 دن یہاں رہے اور 4th دن وہ پھر باہر چلے گئے. تو یہ نہیں کہ ہم نہیں لگا رہے تھے, وہ ایک متفقہ ڈیسیزن تھا کہ ہم سب نے اسی کو نامنیٹ کرنا ہے, اور ہمارے جو ایجنٹ تھے ہمارے ڈی جی ساؤتھ ایشیا کے, اور ایک جو موزم ہمارے وہاں پہ پہلے امبیسڈر رہ چکے تھے جنہوں نے مارشل آئلینڈ کیس بھی ڈیل کیا تھا, تو اس وقت اس میں, اور باوجود اس کے کہ یہ اجلت کا فیصلہ تھا ہمارا وہاں پہ, اگر آپ ان کی سبمیشنز پڑھیں ہمارے ایجنٹ کی بھی اور وکیل کی بھی, تو بہت مدلل تھیں. اور یہ بات جو کہی جا رہی ہے کہ جی 90 منٹ تھے تو 50 منٹ استعمال کیے, اس میں کوالٹی کی بات ہوتی ہے کہ آپ اگر 10 منٹ میں بھی اپنی مضبوط بات کہہ سکے تو وہ کافی ہوتا ہے, صرف خانہ پوری کر کے ایسے باتیں نہیں کرنا ہوتی ہیں. تو بہت سب نے تعریف کی کہ انہوں نے بہت مدلل طریقے سے یہ بات کی. پہلی جو بات ہے نا جی, میں نے اتنے سنجیدہ موضوع پہ اتنا غیر سنجیدہ بیان پہلے نہیں سنا, اور اتنا ارسپانسبل بیان, اس ٹوٹلی ارسپانسبل کہ اس میں آپ اس کو موٹیوز یا کنسپریسی اور اس قسم کی باتیں کریں. دوسری جو بات ہے وہ ابھی سارے آپشن کو ایگزامن کیا جا سکتا ہے, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس پہ فوری طور پہ کچھ کہہ سکیں, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ انڈیا اب تک ریلکٹنٹ رہا ہے ان ایشوز پر, اور اس نے بلکہ ایک قدغن لگائی تھی کہ کامن ویلتھ کے 2 ممبر جو ہیں جو ہوں وہ آپ اپنے ڈسپیوٹ وہاں نہیں لے جا سکتے. تو بہرحال آل آپشنز اور اوپن, یہ آتے وقت کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے. جی سر, میرا سوال ہے تو کیا ہم ICJ سے مزید وقت نہیں مانگ سکتے تھے کہ تھوڑا ڈیلے کر دیا, ہم پریپیئر ہو کے جاتے تھے؟ ہم نے کوشش کی اس وقت وہاں پہ کورٹ کے ساتھ رابطہ کر کے کہ ہمیں, کیونکہ 8 تاریخ کو سبمیشن ہوئی تھی, 9 تاریخ کو ہمیں نوٹس آیا اور 15 کو ہیئرنگ ہوئی تھی, تو انہوں نے کہا جی کہ اس کے لیے اگر آپ کو طریقہ کار یہ ہے کہ آپ ایک پیٹیشن کریں گے, وہ جج سرکولیٹ, چیف جسٹس سرکولیٹ کرے گا تمام ممبران کو, پھر ان کا جواب آئے گا, اس میں 15 ہو جائے گی. اس دن فرائیڈے تھا, بیچ میں ایک ویکینڈ تھا اور 15 کو منڈے تھا, تو اس لیے اگر آپ نے اپلیکیشن کی بھی کہ ہم مزید ٹائم دیا جائے, اس پہ فیصلہ ہونا 15 تک ممکن ہے, ہیئرنگ اس دن ہو جائے گی. تو اس لیے یہ, اور ویسے میں نے پہلے کہا کہ جس اجلت سے انہوں نے یہ بات کہی اس سے ظاہر تھا کہ ان کا جو فیصلہ ہے اسٹے دینے کا وہ آنے والا ہے ان اینی کیس, تو اس لیے اگر پوسٹ پون بھی ہوتا تو کوئی فرق نہ پڑتا. سر ایک تو یہ ہے کہ ہمارے پاس ایسا کیا لیگل پوائنٹ ہے, کیونکہ 2008 کا جو بائلیٹرل ایگریمنٹ ہے دونوں ملکوں کے درمیان پوسٹ ایکسس کا, اس کو تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے نہیں مانا. اور سیکنڈلی سر, کچھ مہینے پہلے آپ نے خود ہی ایک اسٹینڈنگ کمیٹی میں یہ بیان دیا تھا کہ کنوشن کے حوالے سے ہمارے پاس اسٹرانگ ایویڈینس نہیں ہے, تو آپ ایسی کون سی ایویڈینس آ رہی ہے کہ ہم جا کے اسٹیبلش کر پائیں گے کہ وہ یہاں پہ جاسوسی پہلی بات تو یہ ہے جی کہ جو پہلا پوائنٹ ہے کہ ہم نے جس طریقے سے یہ آگے لے گئے وہ
بلکہ دوسرے سوال کا میں پہلے جواب دوں، بھی اچھا سوال ہے کہ آپ نے اس کلیریفائی کر دیا. میں نے یہ کبھی نہیں کہا تھا کہ وہ ایویڈنس کافی نہیں ہے. وہ اس وقت مجاہد حسین صاحب نے یہ پوچھا تھا کہ دوسرا ڈوزر کب جا رہا ہے، تو میں نے کہا تھا کوئی ایڈیشنل مٹیریل مواد جو ہے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ تفصیل آ جائے. اس کو ایک چینل نے اس کو ایویڈنس کہہ دیا، اور انہوں نے ایک گھنٹے کے اندر مجھ سے اپالوجائز کیا کہ یہ غلطی ہوئی ہے، ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن اس نے انڈیا کو موقع دے دیا اور اب تک اسے کوٹ کر رہے ہیں. تو یہ ہماری جس نے بھی یہ کیا اس کی غیر ذمہ داری تھی کہ اس نے اس لفظ کو جو میں نے کہا کہ وی آر ایکسپیکٹنگ ایڈیشنل انفارمیشن یا ایڈیشنل مواد، اور اس کو اس نے ایویڈنس کہہ دیا. تو یہ بالکل غلط ہے. اس کی ایویڈنس جو ہے ہمارے پاس ٹوٹلی جو ہے موجود ہے، ان کی کنفیشن موجود ہے. اب تو انشاءاللہ مزید بھی اس پہ تفصیل آئے گی، وہ ہم وہاں پہ پیش کریں گے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمارا جو موقف ہے اس کی کارروائیوں کے لحاظ سے، اور سب سے زیادہ بات ہے کہ ہمارا جو ڈیو پروسیس ہے جس کے تحت ہم یہ کارروائی کر رہے ہیں، وہ اسی کو دیکھیں گے. وہ کیس کو، اٹس ناٹ این اپیل کورٹ کہ وہ اس کنوکشن کو سیٹ اسائڈ کر سکتے ہیں یا وہ اس میں کچھ تبدیل کر سکتے ہیں. انہوں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا جو پروسیس ہے وہ ہمارے قانون اور آئین کے مطابق ڈیو پروسیس ہے کہ نہیں ہے، اور وہ جیسے آپ سمجھ سکتے ہیں وہ بالکل ہے. ہاں 2008 کے بارے میں اگر آپ اس کا فکر غور سے پڑھیں تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 2008 از ریلیونٹ. انہوں نے یہ کہا کہ ڈسپائٹ دی پریزنس آف اے بائی لیٹرل اگریمنٹ جس میں سیکورٹی ریلیٹڈ آئٹم 6 جو ہے اس کا، اس میں ہے کہ اگر سیکورٹی کا ایشو ہو، ہماری جو رسپانسبلٹی ہے انڈر دا ویانا کنونشن ٹو ایگزامن دی ایشو آف کاؤنسل ایکسیس، وہ ایلیمنیٹ نہیں ہوتی. تو ایگزامن ابھی کرنا ہے انہوں نے، تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ پرائم افیئرز انہوں نے فیصلہ دے دیا ہے. اسی لیے جو آپریٹو پارٹ ہے اس میں کاؤنسل ایکسیس پہ کوئی ڈیسیجن نہیں ہے. یہ کامنٹ ہے ان کا، یہ رائے ہے کہ جی ہم اس ایشو کو ایگزامن، ہماری کیونکہ جو آئی سی جے کی سب سے بنیادی ایک رسپانسبلٹی وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کنونشن کی امپلیمنٹیشن یا انٹرپریٹیشن پہ دو ممالک کے درمیان اختلاف ہو تو اس کی وہ رائے دے سکتے ہیں. تو اس لیے ان کا ایک بنیادی فرض ہے. اس نے کہا کہ وہ جو بائی لیٹرل اگریمنٹ آپ کا ہے وہ ہمیں اس کو ایگزامن کرنے سے نہیں روک سکتا. بالکل اسی یقین کے ساتھ لیکن وہ دونوں ایشوز تو ابھی ایگزامن ہی نہیں ہوئے نا. دیکھیں نا، ہم نے جو کہا تھا کہ ہماری جوریڈکشن کے حوالے سے اور میرٹ پہ ہمارا کیس اسٹرانگ ہے، تو وہ تو ابھی ایشوز آنے ہیں آگے. تو یو کانٹ پری جج کے جی وہ نہیں ہوئے. یہ تو انہوں نے صرف یہ کہا کہ جی ہم اس کیس کو سنیں گے اور اس دوران میں آپ ایکسیکیوٹ نہ کریں، بس. اس کے علاوہ اور تو کچھ بھی نہیں کہا رہا. تو ابھی وہ دونوں جو جس چیزوں پہ ہمارا کیس اسٹرانگ ہے وہ تو ابھی آگے آنے ہیں، اور بتدریج جوریڈکشن پر بھی اور میرٹ پر بھی آپ دیکھیں گے کہ ہمارا جو موقف ہے وہ. یہ دیکھیں نا، میں نے بتایا کہ ظاہر ہے کہ قریشی صاحب بھی اس میں ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ساری چیزیں ایگزامن ہو رہی ہیں، لیکن اسٹرانگ ٹیم ہوگی، صرف ایک بندہ نہیں ہوگا. فرق بتا دیں سر. السلام علیکم سر. آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ہمیں اپرچونیٹی ملے گی وہاں جا کے پاکستان کے کیس کو جو ہے اور خاص طور پہ جو ہے کشمیر کا اور انڈیا کا جو ایجنڈا ہے وہ بھی ہم ہائی لائٹ کر سکیں. سر ایک دو چیزیں اس کانٹیکسٹ میں ذرا تھوڑی سی پریشان ہو رہے ہیں. مثال کے طور پہ ہمارا ویڈیو واز ناٹ پلے ایٹ دا کورٹ، دیٹ واز فرسٹ انڈیکیشن چیمبر میں ہمارے چیمبر میں اس طرح سے یہ ہمارا ریاست نہیں چلنے دیا جائے گا. اب پرابلم دو تین ہے. ایک تو یہ ہے ہم پاکستانی جو میڈیا والے ہیں ان کو ایکسس ٹو ایویڈنس تو چلے ہمیں یا مٹیریل نہ ہو، لیکن کم از کم یہ جو ڈیڈ لائنز اور یہ ویب لائنز اور اسٹریٹجی ہے اس کے بارے میں ہمیں پتا ہوگا بڑا اچھا ہوگا. انڈین سائڈ واز رپورٹنگ ہماری طرف سے کون سر کو کون وکیل جا رہا ہے، انڈین سائڈ واز ٹیلنگ اس پوری بیک از گوئنگ آن ہمیں جو ہے نا ریاکٹر موڈ میں ہے. تو ایک تو یہ ایک ہمارے ساتھ ایکسس کا معاملہ، دوسرا معاملہ یہ کہ اٹلانٹک کے موقع پہ ہم جاتے ہیں تو وہ جوریسڈکشن ایکسپٹ نہیں کرتے ہیں، اب جاتے ہیں ہم تو جوریسڈکشن ایکسپٹ کر لیتے ہیں. تو دیر مسٹ بی سم تھنگ دیٹ از رانگ ایٹ اے براڈر لیول. کیا ہماری جو اوور آل اسٹریٹجی ہے اس میں مسئلہ ہے؟ کیا یہ ملکوں کی سافٹ پاور کی وجہ سے ہو رہا ہے اینڈ وی ڈونٹ ہیو دیٹ کائنڈ آف پاور؟ تھنک یو تھاٹ اباؤٹ دیٹ آلسو. تھینک یو.
پہلی بات یہ ہے جو آپ نے کہا نا شروع میں کہ ہم وہاں پہ کیا کریں گے, تو یہ کشمیر کا مسئلہ تو ابھی نہیں, ہم نے میں نے جو بات کی تھی وہ یہ تھی کہ جو کلبھشن کے ایکٹیویٹیز ہیں اس کو ہم ہائی لائٹ کریں گے. وہ چاہے کہ یہ انڈیا تو کمپلین کرتا ہے ہمارے یہاں کے نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہیں یہ کرتے ہیں, انہوں نے تو اسٹیٹ ایکٹر کو انوالو کیا تھا یہاں پہ ہمارے یہاں دہشت گردی کرنے میں, تو یہ چیز ہم ہائی لائٹ کریں گے اور اسی کو چھپانے کے لیے وہ ساری ہیومن رائٹس کی اور کاؤنسل ایکسیس کی اس کی باتیں کر رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے بنیادی کیس ہے. دوسرا جو ویڈیو کے بارے میں آپ نے کہا وہ انہوں نے چیمبر میں دیکھا تھا, چونکہ وہ اس ایشو کو میرٹ کو ایگزامن نہیں کر رہے تھے تو اس کا وہاں پہ آنا اس وقت ان کے لیے ریلیونٹ نہیں تھا. وہ ظاہر ہے کہ جب کیس چلے گا اس وقت ظاہر ہے کہ وہ سنیں گے, ابھی چونکہ وہ آئٹم وہ آسپیکٹ آف دا کیس سامنے نہیں تھا, وہ تو صرف یہ فیصلہ کرنا تھا کہ ہم نے اس کیس کو سننا ہے کہ نہیں سننا اور اس دوران میں آپ وہ ایکسیکیوٹ نہ کریں. تیسری جو آپ نے بات کہی کہ جورسڈکشن, ابھی بھی انہوں نے جورسڈکشن پہ کوئی ڈیسیجن نہیں لیا, انہوں نے صرف یہ کہا کہ ہم یہ ایشو چونکہ آیا تھا ہم اس کو سنیں گے. تو کورٹ کا جو جورسڈکشن ہے اس معاملے میں وہ ہم اس پہ پہلی آرگومنٹ ہوگی پھر میرٹ پہ بات ہوگی. تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں ہمارا موقف جو ہے جورسڈکشن کا وہ کافی اس میں مضبوط ہے اور ہم اس پر کامیابی حاصل کریں گے. لیکن بنیادی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دونوں طرف سے تمام ممالک جو ہیں وہ بعض ایشوز میں ریزرویشن لگاتے ہیں. مثلا ایک سوال اٹھا تھا کہ ہمارا جو ایڈیشنل ہم نے پروٹوکال انٹر کیا ہے 29 مارچ کو, شاید اسی سے ہم نے ان کی مانی ہے جورسڈکشن. یہ بالکل غلط انٹرپریٹیشن ہے جس جو بھی یہ کر رہا ہے, کیونکہ 1960 میں جو ہم نے کیا تھا وہ اس میں بہت تھوڑی سی ریزرویشنز تھیں, اور اس کے بعد جب مارشل آئلینڈ کا کیس آیا کہ نیوکلیئر کے حوالے سے, تو وہاں ہمیں محسوس ہوا کہ ہمیں مزید ریزرویشنز کی اور سیف گارڈ کی ضرورت ہے. اس لیے ہم نے سیکیورٹی ڈائمنشن اس میں ڈالا کہ ہم اگر نیوکلیئر ویپن ڈیولپ کر رہے ہیں تو ہماری سیکیورٹی کا مسئلہ ہے, تو اس پہ کوئی ایجوڈیکیشن نہیں ہو سکتی. تو وہ ہم نے جو ڈالا ہے اس میں ہماری کوئی ایسی چیز نہیں کی کہ ہم نے ان کا ایکسیپٹ پہلی دفعہ کیا اور وہ بھی کچھ مس انٹرپریٹیشن ہے, بلکہ اس میں ہم نے سیف گارڈز اپنے لیے ڈیولپ کیے کہ جہاں ہمارے سیکیورٹی کے مسائل آتے ہیں وہاں پہ ہم ان وہ ان کی اس جورسڈکشن کو ریزرو کر سکتے ہیں. جی بات یہ ہے نا جی کہ جیسے پہلے کہا جا چکا ہے ذاتی نوعیت کا دورہ تھا اور اس کا نہ کلبھوشن سے نہ کسی اور چیز سے کوئی تعلق تھا, اور اس میں اپوزیشن کے لیے ایسے مسئلے پہ پوائنٹ سکورنگ کرنے کا جہاں صرف یہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہو ہمارا قومی مفاد ہو, اسی لیے میں نے اسے ریسپانسیبل کہا اور نان سیریس کہا. صرف ہر چیز پہ اس کو ایک خاص رنگ دینا اپنے سیاسی مخصوص سیاسی مقاصد کے لیے وہ میرا خیال ہے بہت ہی انفارچونیٹ بات ہے, اور اس لیے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. If that's not your strategy, then what will you be arguing?
وہ اپنی طرف سے چلا دیے, آپ نے جورسڈکشن کا معاملہ بھی ڈال دیا, آپ نے بائیلیٹرل کنونشن بھی بیچ میں ڈال دیا, آپ نے ایگزمپشنز کا بھی بیچ میں تھوڑا سا فیل کیا, وہ تمام کی تمام جو آرگومنٹس ہماری تھیں ظاہر وہ ہندوستان کا جس کو پلازیبل اسٹینڈ کہتے ہیں کلینس پیاس اسٹینڈ کو کی روشنی میں انہوں نے حل کر دیا. تو میں جاننا چاہوں گا کہ اب آگے آپ کیا آرگومنٹ کریں گے کس طریقے سے؟ پہلی بات یہ ہے نا جی, کیا ہمارے پاس کوئی ایسا آپشن موجود ہے کہ یہ جتنے ڈیکوریشن چاہے وہ 12 ستمبر 1960 والا ہے یا ابھی والا ہے اس کو ہم ریموو کر سکتے ہیں اور ٹوٹلی اس کی ڈینائی کرتے ہیں؟ آپ سے گزارش ہے کہ چونکہ اور لوگ بھی ہیں تو پلیز ایک ایک سوال کریں جی. ٹھیک ہے, اس میں جی پہلی بات یہ ہے کہ جو اس کا جو آئی سی جے کی ایک ٹریڈیشن ہے وچ از سپورٹنگ آف لائف, اور وہ ڈیتھ پینلٹی کے بارے میں ان کی ایک خاص, اور زیادہ تر جو ممالک ہیں یورپ کے وہاں ڈیتھ پینلٹی ابالش ہو چکی ہے, لیکن بہت کیا نہیں ہوئی, 11 ممبر ہے اس میں بعد میں ہوئی ہے بعد میں نہیں ہوئی. تو میں نے صرف یہ کہا کہ اس کی جو ارجنسی تھی جس طریقے سے انہوں نے اس کو ٹیک اپ کیا 8-9 دن میں, اس میں یہ اینگل تھا کہ کیونکہ انڈیا نے ایک کیس پیش کیا کہ آپ کے سننے تک کہیں اس کو ہینگ نہ کر دیں, حالانکہ میں نے 14 اپریل کو بیان دیا ہوا تھا کہ اس کے پاس 60 دن ہیں 90 دن ہیں, لیکن انہوں نے اس چیز کو مس یوز کیا اور آگے لے گیا. تو اس میں یہ میں نے نہیں کہا کہ وہ ڈیتھ سینٹینس کے بارے میں کوئی ججمنٹ حل, وہ ملک کے جتنے قوانین ہیں جہاں ڈیتھ پینلٹی الاؤڈ ہے اس کو اوور رائڈ نہیں کر سکتے. اگر ہمارے قوانین کے مطابق کسی کو ڈیتھ پینلٹی ملتی ہے تو دے کانٹ نلیفائی اٹ, اٹس ناٹ اے کورٹ آف اپیل, دیئر فور دیٹ آئی جسٹ مینشن کہ ان کی جو ارجنسی تھی دیٹ از بیکاز دے ہیو جنرلی ویری سینسیٹیو ٹو رائٹ ٹو لائف ایز ویل ایز ڈیتھ پینلٹی ایشو. دوسرا جو ایشو ہے کہ جورسڈکشن, وہ انہوں نے ایکسٹینسولی ایگزامن نہیں کیا اس کیس میں, صرف یہ کہا کہ ہم اس کیس کو سن سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے ان دا کانٹیکسٹ آف ویانا کنونشن وچ از دی ایکسیس کاؤنسل ایکسیس, تو انہوں نے کہا کہ وہ ہم سن سکتے ہیں. اب اس کے بعد جو جوڈیشن کی ایشو ہے دے گو دے بیکم مچ براڈر, تو اب جو ہمارے ہم نے اس وقت جو ہمارے وکیل نے جوڈیشن کی بات اٹھائی ہے اور میرٹ پہ بھی تھوڑی بہت بات کی ہے, لیکن یہ ساری چیزیں ہم ڈیولپ کریں گے ابھی کیونکہ جو تفصیلی اب موقف آئے گا یہ تو ایک پریلیمینری ہیئرنگ تھی وچ از ریئلی ٹو سے کیس ول کنٹینیو. جو ایکچوئل ہیئرنگ ہوگی اس میں جو ہمارے وکلاء جو ہیں وہ اس کو مزید ڈیولپ کریں گے جوریشن پہ بھی اور میرٹ آف دی کیس پہ بھی کہ انڈیا نے جو وہاں گیا ہے وہ اس میرٹ کو یعنی اس کی جو کرتوت ہیں یا اس کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس سے اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کیا ہے, اور ہم نے جو کیا ہے وہ ہمارے قانون کے مطابق ہے. تو ہماری جو پریزنٹیشن ہوگی اس میں زیادہ ایمفیسس اس بات کی ہوگا کہ وی آر فالوئنگ دا ڈیو پروسیس آف لا ان اکارڈنس, اور اس میں جو اس کا اسٹیٹس ہے اس کی جو کنوکشن ہے وہ صحیح ہے اور ہم اپنے قانون کے مطابق اس پہ عمل کر رہے ہیں. تھوڑی سی ڈیلے ضرور ہو سکتی ہے لیکن امید ہے کہ ہمارا جو قانون ہے وہ پریویل کرے گا. جی پہلی بات یہ نہیں کہ آپ نے تو کہا کہ جورسڈکشن کا ایشو طے ہو گیا. دیکھیں جورسڈکشن کے کئی لیولز ہیں, اس وقت جورسڈکشن کا ایشو ہے وہ ویانا کنونشن کے حوالے سے صرف کاؤنسل ایکسیس کا ہے, باقی جورسڈکشن کے دوسرے مسائل ہیں اگر آپ ہمارے وکیل کی پوری تفصیل پڑھیں تو انہوں نے اس پہ کافی تفصیل سے مزید بات کی ہوئی ہے جس کو ڈیولپ کیا جائے گا. اس لیے آگے چل کر بلکہ ایون کاؤنسل ایکسیس پہ بھی جو اگر ہمارا جو بائیلیٹرل اگریمنٹ ہے یا جو ہمارا سپلیمنٹری وہ ہے اس میں سیکیورٹی کے اینگل سے کوئی ریزرویشن آتی ہیں وہ دوبارہ آ سکتی ہیں. اس لیے مطلب ہے کہ ابھی انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ پارٹ آف دیٹ یو کین ناٹ پریونٹ اس فرام ہیئرنگ, وہ تین فقرے اگر ان کے پڑھیں آپ تو وہ صرف یہ اسی حد تک انہوں نے کہا ہے, لیکن
کوئی آپریٹو آرڈر نہیں دیا تھا ادھر ایکسیس پہ کہ انہوں نے وہ بھی ڈسپوز آف کر دیا. تو اس لیے یہ وہ بھی جوریشن پہ ان کی جو اس وقت وہ پروناؤنسمنٹ ہے وہ پروویژنل سی ہے اور لمیٹڈ ہے, اس لیے جوریشن کا ایشو اس میں آئے گا. اور جندل کے کیس میں جیسے بتایا, لیکن اسپیکولیشن تو انڈیا کرتی رہتی ہے. مثلا جیسے پہلے جن سوال پوچھا گیا کہ انہوں نے ہمارے وکیل کا نام بتایا, وہ غلط نام بتایا, وہ تو چاہتی ہے کہ مسلیڈ ہو. اور یہ آپ دیکھیں کہ انڈیا کا میڈیا جو ہے اس کیس کو کس طریقے سے کر رہا ہے اور ہمارا میڈیا جو ہے وہ خدا کے فضل سے کس طریقے سے کر رہا ہے. تو اس میں تھوڑی سی یونٹی آف تھاٹ اور پرپز آنا چاہیے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے جندل کیس میں چونکہ وہ ان کی ایک بالکل پرائیویٹ وزٹ تھی اور ان کے پرائیویٹ دوست تھے, تو فوراً آفس کو نوٹ اگر کوئی ایسی بات ہوتی جو ہمارے ریلیونٹ ہوتی ہے تو پھر بتاتے, لیکن وہ کوئی ایسی بات نہیں تھی. پہلی بات یہ نا جی, یہ صرف ہمارا ہی امپریشن ہے کہ ہم نے اس کو یہ کیا اور یو این میں ذکر نہیں کیا. جیسے آپ کو پتا ہے کہ جب وہ ہوا تو پہلے تو چند مہینے لگتے ہیں آپ کو دیکھنے کہ اس نے کیا کیا. یو نیڈ ایویڈنس, یو جسٹ کانٹ اسٹارٹ سینگ. تو وہ جب ایویڈنس تیار ہو گئی تو 2015 کی جنرل اسمبلی میں جب پرائم منسٹر گئے تھے, اس وقت انہوں نے پہلا ڈوزیئر جو ہے وہ وہاں پیش کر دیا تھا سیکرٹری جنرل کو, اور ہم نے وہ P5 کے ساتھ شیئر بھی کیا تھا. اس کے بعد مزید جیسے میں نے پہلے کہا مٹیریل کی ضرورت تھی کہ ایویڈنس آئے, اور وہ کیس چونکہ چل رہا تھا اور ٹرائل ہو رہا تھا 2016 میں, تو پھر سیکنڈ ڈوزیئر بھی ہم نے پچھلے سال بھیج دیا تھا. وہ جو پریپریشن تھی اس کی وہ کمپلیٹ ہو گئی تھی اور وہ ہم نے یو این سیکرٹری جنرل کو بھیج دیا تھا. اس کے بعد اب اگلا مرحلہ آیا کہ اس کا ٹرائل کمپلیٹ ہوا اور اس کو ڈیتھ سینٹنس ہو گئی. تو اب اس کو مزید اپ ڈیٹ کیا جائے گا, کیونکہ اب اس کے مطابق کیونکہ اس کو کراس کوشچننگ بھی ہوئی, اس کے وکیل نے بھی اس پہ کام کیا. تو اب جو ڈوزیا ہے وہ صرف پریلیمنری ڈوزیا نہیں ہوگا, وہ اس کی جو کیس کے بارے میں ہوگا, لیکن وہ بھی چونکہ اپیل کا پروسیس بھی ہے, مرسی پیٹیشن کا پروسیس بھی ہے, تو وہ آپ لیگلی اس کو ابھی ڈیفینیٹیو نہیں کر سکتے, وہ گریجولی ہوگا. تو اس میں اور ظاہر ہے کہ ہم نے ہیومن رائٹس کاؤنسل میں بھی ہم نے کیا, اور 20 جنوری کو ہم نے جنوری 2017 کو بھیجا تھا یہ دوسرا ڈوزیا, تو وہ آگے چلے گا. تو اس میں ایک طرف تو یہ ہے اگر ہم کچھ جلدی کرتے تو وہ کہتے ہیں دیکھیے ڈیو پروسیس کیا نہیں اور وہ کنکلوژن کو پہنچ گئے, اور اسی پہ بھی اعتراض ہوتا. تو ہم نے اس کو پوری طرح پروجیکٹ کیا ہے, اور میں نے اپنی جو پریس کانفرنس کی 14 اپریل میں اس میں بھی پوری تفصیل سے بتایا کہ کس کے سٹیجز سے وہ پورا کیس گزرا ہے. تو اس لیے ہمارا یہ خواہ مخواہ ایک پرسیپشن گزرا ہے کہ ہم اس کیس کو, کیونکہ بعض جگہوں میں تو کیس کو کئی سال لگتے ہیں اس کے بعد وہ کنکلوژن کو پہنچتا ہے, اور ہمارا بنیادی مقصد یہی تھا یہ کیس اپنے منطقی انجام کو پہنچے, صرف پبلسٹی نہ ہو. لیکن ہم نے جو انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہندوستان کی جو ٹیررسٹ پروموشن ایکٹیویٹیز تھی اس کے بارے میں باخبر رکھا. دیکھیے نا, آپ جب ایک کیس پیش ہو جاتا ہے اس وقت آپ ڈیکلریشن نہیں ریوائز کر سکتے. بیسیکلی جو آپ کا اوریجنل ڈیکلریشن تھا اور یہ نیا میں نے ریزرویشن کی ہے یہ موجود ہے بجائے خود, اور اس میں سب سے اہم ڈیکلریشن اہم پیراگراف جو ہے وہ ای ہے کہ جس میں سیکیورٹی کے حوالے سے نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے ہے, اور یہ اسی کے لیے ہم نے سارا کیا تھا. باقی جو ہے وہ چند ایک اور آئٹم ہے, آل میٹر ریلیٹنگ ٹو نیشنل سیکیورٹی آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان.
تو اس میں ہمیں کوئی ایسی ضرورت نہیں تھی کہ اس کو ہمیں ریوائز کر کے پھر اس کو, کیونکہ میرٹ پہ ہمارا کیس اسٹرانگ تھا, جورسڈکشن پہ آلریڈی ہم کورڈ تھے, تو اس لیے کوئی ایسی ضرورت نہیں تھی. اور اس ڈیکلریشن کی وجہ سے ہماری پوزیشن اس کیس کے حوالے سے مضبوط ہوئی ہے. تو یہ تاثر دینا کہ اس ہم نے یہاں پہ کوئی گراؤنڈ ہیل کر دی ہے وہ صحیح نہیں. دیکھیں نا جی, اس نے صرف یہ کہا ہے کہ ڈسکس دی گورنمنٹ آف اینی اسٹیٹ ہیز بین اے ممبر آف دی کامن ویلتھ. انہوں نے صرف اس حوالے سے کیا کہ دو کامن ویلتھ ممبر اپنے ڈسپیوٹ مان لیے جا سکتے. تو کشمیر کے ڈائمینشن کے بہت سارے ڈائمینشنز ہیں, ہیومن رائٹس ڈائمینشن بھی ہیں, دوسرے بھی ہیں, وہ ہم ایگزامن کریں گے کس طریقے سے کریں گے. جی جی میں نے جب ہماری یہ ٹائم لمٹ گزر جاتی ہے تو اس کے بعد جو ریٹن کی اپیل کا وقت ہے فائنل پریزیڈنٹ آف پاکستان سے which probably ends in August 2017 are we going to execute this person who is responsible for مشیر خارجہ سرتاج عزیز اسلام آباد میں میڈیا کو بریف کر رہے ہیں کلبھوشن یادو کے معاملے پر. انہوں نے کہا کہ عالمی عدالت میں ایڈ ہاک جج تعینات کریں گے, پوری تیاری کے ساتھ عالمی عدالت میں جائیں گے.